थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने ख़ुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द चैनल। मुझसे रिक्वेस्ट की गई थी कि मैं एक वीडियो बनाऊं और आप लोगों को अपडेट करूं जो होम ऑफिस की कंट्रोवर्शियल पॉलिसी आ रही है असाइलम सीकर्स के बारे में, कि इनको रवांडा भेज दिया जाएगा। मैं असाइलम के ऊपर आई थिंक उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक और होम ऑफिस के रूल्स हैं जो चेंज हो रहे हैं, उन पे भी बात करना चाहूँगा, जिनसे काफ़ी मेजर इम्पैक्ट पड़ेगा असाइलम सीकर्स को। लेकिन पहले मैं रवांडा वाली पॉलिसी का आपको अपडेट दे दूँ। इस वक्त एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ इस पॉलिसी को लॉन्च किया, अपना चैलेंज, और देखने में आता है कि देखेंगे हम इन द कमिंग वीक्स एंड मंथ्स के वो चैलेंज का क्या होता है। बट एज थिंग स्टैंड एट द मोमेंट 28 जून को ये किक इन होगा कानून, जिसमें ये रवांडा वाली पॉलिसी आ जाएगी। अब इसमें कुछ लोगों को ये कंसर्न, अगर ठीक है, अगर उससे पहले वो जो इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन ने गवर्नमेंट के इस पॉलिसी को चैलेंज किया हुआ, अगर उस पर कोई इंजंक्शन मिल जाती है, अगर उसके ऊपर कोई चेंजेस आ जाती हैं, तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन एज थिंग स्टैंड एट द मोमेंट 28 जून के बाद जितने भी नए क्लेम आ रहे हैं वो नए असाइलम सिस्टम के थ्रू होंगे, जिसमें दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। आई एम वेरी सरप्राइज कि जो सेकंड चीज़ मैं भी आपसे शेयर करने लगूंगा असाइलम के ऊपर, अक्सर लोगों से जब बात करता हूँ उनको इसका पता ही नहीं है। तो लेट्स गो थ्रू पहले रवांडा वाली चीज़। देखें, एक जो सबसे बड़े लोगों को कंसर्न है, मुझसे जब पूछते हैं कि तारिक भाई हमें ये डर है कि अगर हम असाइलम क्लेम करते हैं इस डेट के बाद, जो कि 28 जून की डेट है, कहीं हमें एकदम रवांडा ना भेज दें। देखें, ऐसी बात नहीं होगी। होम ऑफिस ने अपनी पॉलिसी में भी बोला है कि अगर हम समझते हैं कि आपका इनएडमिसिबल असाइलम क्लेम है, तो सबसे पहले हम आपको एक लेटर देंगे जिसको उन्होंने नाम दिया नोटिस ऑफ इंटेंट, जिसमें हम आपको बताएंगे कि हम ये कंसिडर कर रहे हैं कि आया आपको किसी और, मेनली अगर आप यूरोप के थ्रू इस कंट्री के अंदर आते हैं एज एन असाइलम सीकर, तो हम देखते हैं कि अगर वो यूरोपियन कंट्रीज़ आपको वापस ले लें, या हम आपको रवांडा अपनी जो उन्होंने पॉलिसी निकाली है इसके तहत भेजेंगे। सो इवन ऑन दैट नोटिस ऑफ इंटेंट आपको टाइम मिलेगा उसको चैलेंज करने का। सो कहने का मतलब है कि पहले ये चीज़ दिमाग से निकाल दें जो लोग कह रहे थे कि जी मेरा क्लेम ही असेस नहीं होगा और मुझे वो लोग डायरेक्ट रवांडा भेज देंगे। ऐसी बात नहीं होगी। सबसे पहले आपका क्लेम असेस होगा, फिर होम ऑफिस ये देखेगा कि आपका केस एडमिसिबल है या नहीं, और अगर होम ऑफिस ये समझता है कि आपका क्लेम एडमिसिबल नहीं है, तो वो सबसे पहले आपको नोटिस ऑफ इंटेंट देगा कि हम ये इंटेंशन करने लगे हैं, इंटेंट करते हैं हम कि हम आपको इस स्कीम के अंदर डाल दें, और आपको फिर टाइम मिलेगा कि आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। सो ये तो पहली बात होगी। मैं उस स्कूल ऑफ थॉट से हूँ, अगर आप मेरे शोज को फॉलो करते हैं, फिंगर्स क्रॉस मैं ये चाहता हूँ कि ये पॉलिसी रवांडा रिटर्न वाली असाइलम के लिए ना आए, एंड आई होप कि जो ऑर्गेनाइजेशन है जो गवर्नमेंट को चैलेंज कर रही है दे आर सक्सेसफुल और ये चीज़ ओवरटर्न हो जाए। अगर ये चीज़ ओवरटर्न नहीं भी होती, मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि काफ़ी ज़्यादा लोग इस पॉलिसी को चैलेंज करेंगे, यानी कि जब उनको लेटर मिलेगा कि जी हम आपको रवांडा भेजने लगे, काफ़ी लोग आर्टिकल 8 के तहत उसको चैलेंज करेंगे। और आई थिंक ओवर द पीरियड ऑफ टाइम काफ़ी ज़्यादा कोर्ट्स बिजी हो जाएंगे, बिकॉज
اگین مجھے یہ تو نہیں پتا کہ انجنکشن کی ضرورت پڑے گی یا نہیں، لیکن موسٹ لائکلی اگر لوگ اس کو چیلنج کرتے ہیں، پہلے تو وہ ظاہری بات ہے ان کو جب نوٹس آئے گا لوگ اس کا جواب دیں گے، اور ہوم آفس اس جواب کی بیس پہ شاید اپنے نوٹس کو ودرا کر لے، لیکن اگر وہ ودرا نہیں کرتا تو ظاہری بات ہے لوگ جوڈیشل ریمیڈی حاصل کرنے جائیں گے۔ موسٹ لائکلی اگر لوگ جوڈیشل ریمیڈی حاصل کرنے جا رہے ہیں، ہوم آفس شاید ان کو ریموو نہ کرے جب تک ان کا ڈیسیجن نہیں آتا، لیکن اگر ہوم آفس نے ان کو پھر بھی روانڈا بھیجنے کی کوشش کی تو ایم شور کہ لوگ انجنکشن کے لیے اپلائی کریں گے کہ بھائی مجھے نہ بھیجا جائے جب تک میرا کیس چل رہا ہے کورٹ کے اندر، یہ جو مجھے ڈیسیجن لیا ہے۔ لیکن اگین یہ اس صورت میں اگر ہوم آفس یہ بولتا ہے کہ آپ کا اسائلم کلیم انیڈمیسیبل ہے۔ تو یہ تو میں نے بات کر لی روانڈا کے اوپر، آئی تھنک کافی زیادہ اس کے اوپر اور ڈیولپمنٹ ہوگی، اور جیسے جیسے ہوگی آئی شیئر ود یو، لیکن اگین میں یہ بات ریپیٹ کرتا ہوں کہ آئی ایم ہوپنگ کہ یہ جو 28 جون کو لا بن جائے گا، مطلب پالیسی ان ایکشن آ جائے گی، یہ چیز نہ ہو۔ آئی تھنک اس سے زیادہ امپورٹنٹ ایک اور چیز ہے جو میں آپ سے ڈسکس کرنے لگا ہوں، جو ہوم آفس نے آئی تھنک بتائی ہوئی ہے اپنی سسٹم کے اندر، آئی ایم ویری سرپرائز کہ بہت سارے لوگ اس کے اوپر بات نہیں کر رہے۔ وہ یہ ہے کہ اب آئندہ سے 28 جون کے بعد جو بھی لوگ اسائلم کلیم کریں گے، ہوم آفس نے ان کو 2 ڈفرینٹ کیٹیگریز میں اب رکھ لیا ہے، ایک کو بولتے ہیں گروپ 1 اور ایک کو بولتے ہیں گروپ 2۔ گروپ 1 میں آپ کس طرح کوالیفائی کرتے ہیں، آپ کا کرائٹیریا کیا ہے، وہ جو سیکشن آئی تھنک 12 ہے آف دا نیشنلٹی اینڈ بارڈرز ایکٹ 2022، اس کے اندر سیکشن 12 میں بتایا گیا کہ ہم کن کو کنسیڈر کرتے ہیں گروپ 1 کے اندر، اور باقی سارے اگر انہوں نے مانتے ہیں کہ آپ کو پروٹیکشن کی ضرورت ہے، مینلی آتے ہیں ہیومینیٹیرین پروٹیکشن میں وہ لوگ آئیں گے، ان کو کچھ اسائلم والے بھی اس گروپ میں آ سکتے ہیں، ان کو گروپ 2 بولا ہے۔ اب گروپ 1 گروپ 2 کا ایشو کیا ہے جو بڑا کروشل ہے، اینڈ ایم سرپرائز ہے لوگ اس کے اوپر بات نہیں کرے، اور اس پہ بھی میں ناخوش ہوں، بٹ لک دس از ہاؤ دا لا از، اور یہ بنتا ہے پارلیمنٹ میں، تو آئی تھنک اگر لوگ خوش نہیں ہے زیادہ تو اس پہ پٹیشنز ہونی چاہیے یا اپنے پارلیمنٹرین سے لوگوں کو بات کرنا چاہیے۔ لیکن ایشو یہ ہو گیا گروپ 1 گروپ 2 کے اندر، جو کہ 28 جون کے بعد شروع ہو جائے گا، کہ اگر آپ کو ریفیوجی اسٹیٹس ملتا ہے اور ہوم آفس سمجھتا ہے کہ آپ گروپ 1 میں آتے ہیں، تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے، آپ کو 5 سال کا ریفیوجی اسٹیٹس ملے گا اور 5 سال بعد آپ کو سیٹلمنٹ مل جائے گا۔ ہاؤیور اگر ہوم آفس آپ کو ریفیوجی اسٹیٹ مطلب آپ کو ریفیوجی اسٹیٹس یا آپ کو ہیومینیٹیرین پروٹیکشن دیتا ہے، تو انہوں نے وہ گروپ 2 بھی ایک بنا دیا جو کہ ٹیمپریری پروٹیکشن ہے، جس میں آپ کو 2.5 سال کا ویزا ملے گا۔ اس میں ہوم آفس نے یہ بولا ہے کہ ہم ہر 2.5 سال بعد آپ کے سرکمسٹانسز کو اسیس کریں گے، اور پھر ہم آپ کو ایک اور 2.5 سال کا ویزا دیں گے۔ اب انٹرسٹنگلی جو اپینڈکس سیٹلمنٹ ہے ریفیوجی کی، اس میں امینڈمنٹ آ گئی، اس میں ہوم آفس نے اب یہ بول دیا کہ جو لوگ اس ٹیمپریری 2.5 سال کے ویزے پہ ہوں گے، جو ٹیمپریری پروٹیکشن کا ویزا ہوگا ایک طرح سے، ان کو سیٹلمنٹ 5 سال کے بعد نہیں ملے گی۔ ان ادر ورڈز ان لوگوں کو 2.5 سال پورے کر کے اپنے 10 ایئرس پورے کرنے پڑیں گے، اور موسٹ لائکلی پھر ہی ان کو سیٹلمنٹ ملے گی۔ اب انٹرسٹنگ بات یہ بھی آتی ہے کہ جو لوگ گروپ 2 میں آئیں گے ان کو کیا کرنا پڑے گا 2.5 سال بعد، کیسے پروف کرنا پڑے گا کہ ان کی جان کو پروٹیکشن کو ان کو ابھی بھی پروٹیکشن کی ضرورت ہے۔ سرٹن کیسز میرے دماغ میں آتے ہیں دیٹ ول فال انٹو دا کیٹیگری آف گروپ 2، لیکن میں زیادہ ان کے اوپر ابھی اس لیے ذکر نہیں کرنا چاہتا کہ لیٹس سے اسپیس کے اندر کہ کس طریقے سے ہوم آفس ان چیزوں کو اسیس کرتا ہے، بیکاز مائنڈ یو ہوم آفس جب یہ چیزیں تھوڑا قریب آنا شروع ہوں گی، نئی نئی پالیسیز نکالے گا، اور ان پالیسیز کے اوپر آئی تھنک ہمیں زیادہ پتہ لگنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن آئی تھنک اپارٹ فرام دا روانڈا تھنگ، یہ چیز زیادہ امپورٹنٹ تھی جو لوگ بات نہیں کر رہے کہ 28 جون کے بعد ہوم آفس نے 2 ڈفرینٹ کیٹیگریز آف پروٹیکشن دینی شروع کر دی ہیں۔ ایک جو گروپ 1 ہوگا، جو کہ ایک طرح سے ابھی بھی ہے کہ 5 سال کا ویزا ملے گا اور 5 سال بعد آپ کو انڈیفینٹ مل جاتا ہے، اور جو گروپ 2 انہوں نے شروع کر دیا جس میں انہوں نے بولا ہے کہ 2.5 سال کا ویزا ملے گا، پھر 2.5 سال کا ملے گا، اور پرزمپشن یہی ہے کیونکہ اگر 5 سال بعد ان کو سیٹلمنٹ نہیں مل رہی تو ان کو اپنے پورے 10 سال پورے کر کے لانگ ریزیڈنس پہ ہی جانا پڑے گا۔ اگین میں بولتا ہوں کہ میں سرٹن کیسز مجھے دماغ میں آ رہے ہیں جو گروپ 2 میں آئیں گے، بٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو اسپیکولیٹ آن دیٹ۔ سو یہ آئی تھنک میں بڑا امپورٹنٹ تھا اسائلم کے اوپر میں آپ سے ڈسکس کروں۔ آف کورس میں نے ان دا پاسٹ ویڈیوز بھی بنائی کہ کیوں مجھے لگتا ہے اسائلم اتنا زیادہ ریفیوز ہوتا ہے اس ملک کے اندر، وہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن کیونکہ مجھ سے اسپیسیفکلی پوچھا گیا تھا روانڈا کے بارے میں، اور یہ بڑی امپورٹنٹ اپڈیٹ آ رہی تھی اسائلم سیکرز کے لیے جو 28 جون کے بعد اپلائی کریں گے گروپ 1 گروپ 2 کی، تو میں نے کہا میں آپ سے یہ بھی شیئر کر لوں۔ جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ اس چینل کو دیتے ہیں۔ آپ سے تو ہر وینسڈے میری ملاقات ہوتی ہے، پلیز
چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں. میں پوری کوشش کروں گا کہ جو ہمارا مٹیریل ہے، کنٹینٹ ہے، اس کو میں تھوڑا بہتر بناؤں، تھوڑا امپروو کروں. اور مجھ سے کیونکہ پوچھا جاتا ہے اور اب میں مجھ سے ریکویسٹ کی گئی ہے، تو میں آلموسٹ ہر شو، لائیو شو اور اپنے جو میں ویڈیوز بناتا ہوں اس کے اینڈ میں بھی لوگوں کو بتاؤں گا کہ اگر آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے، اس کا پروسیس یہ ہے کہ اگر آپ کو ان پرسن اپوائنٹمنٹ چاہیے تو ٹیلی فون نمبر نیچے لکھا ہوا ہے، آپ اس پہ ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں، تو میں آپ کو سوٹیبل ٹائم اینڈ ڈیٹ بتا دوں گا جس میں آپ آ کے دفتر میں مل سکتے ہیں. کچھ لوگ پریفر کرتے ہیں ٹیلی فون اپوائنٹمنٹ، تو وہ پھر آپ اسی نمبر پہ ٹیکسٹ کریں گے اور میں آپ کو پھر پروسیس بتا دوں گا کہ ٹیلی فون اپوائنٹمنٹ کیسے بک ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ، اپنا خیال رکھیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے وینسڈے کو تو ملاقات ہوتی رہے گی، لیکن اس طرح کی ویڈیوز کے تھرو ہماری دوبارہ بھی انشاءاللہ سون ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. میری طرف سے اللہ حافظ.